अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है सबके? ठीक ठाक हैं। वेलकम टू द आओ बात करें सेशन विद सहर। और आप सबसे मुलाकात होती है सेशन के ज़रिए और अच्छा लगता है जब आप लोग के मुख्तलिफ़ टॉपिक्स के ऊपर हमारी बात होती है। अच्छा, ये सेशन शुरू करने का मकसद भी यही था कि हम बहुत सारी चीज़ें हैं जो हम बात नहीं कर पाते हैं, उसमें हमारी ख़वातीन हैं, बच्चियां हैं और हमारे बच्चे भी हैं। बच्चों से मुराद लड़के भी हैं। जो कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं कि जो हम माँ से या बहनों से या बाप से या भाई से या किसी दोस्त से हम बात करते हुए डरते हैं, या अगर कर भी लेते हैं तो बहुत सी जगहों पर हमें मुनाफ़क़त की वजह से, मसालहत की वजह से, किसी न किसी सियासत की वजह से हमें सही बात मशवरा नहीं मिलता। तो एक ये फ़ोरम मेरा ऐसा है कि मैं इनबॉक्स के ज़रिए तो आप लोगों से राब्ते में होती हूँ, आप लोग डिस्कस करते हैं अपनी ज़िंदगी को, अपनी चीज़ों को, और इसीलिए फिर ये चैनल बनाया। तो बहरहाल आप लोगों ने पिछली वीडियो का अच्छा रिस्पांस दिया मुझे, और चैनल चूँकि मेरा भी शुरू ही हुआ है तो मैं फिर सबसे कहूँगी कि इसको सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और बेल आइकॉन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी अपडेट्स आपको मिलती रहें। अच्छा, इस सिलसिले का एक पहला मज़ेदार किस्म का सवाल जो है वो मेरे पास आया है इनबॉक्स में, और वो बड़ा मज़ेदार सवाल मुझे इसलिए लगा इन अ सेंस कि मुझे ऐसा लगता है कि ऐसे सारे घरों में ये मसला है और बहुत सारे घरों में इसकी वजह से प्रॉब्लम्स भी क्रिएट होती है। मसला ये है कि एक भाई ने मुझे मैसेज किया है कि मेरी मिसेज़ जो हैं वो सारा दिन घर के कामों में बिज़ी रहती हैं। शादी जब हमारी हुई थी तो वो बहुत अच्छी थी, बहुत खूबसूरत थी, और जिस तरह से कि नॉर्मल शादियों में रूटीन होता है कि लड़कों को पसंद का इख्तियार दिया जाता है, तो मैंने भी पसंद करके ली थी, मतलब शादी की थी, और मैंने भी अपनी पसंद से शादी की थी और मुझे ये बहुत अच्छी लगी थी। लेकिन अब मैं ये देखता हूँ कि मुझे वो लड़की कहीं नज़र नहीं आती। आप यकीन करें कि मेरी ज़िंदगी इतनी सेटल है कि आपा, यानी मेरे लिए उन्होंने आपा का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, मुझे बहुत अच्छा लगा कि आपा, मैं मुझे अपनी बीवी से कामों की कोई शिकायत नहीं है। यानी वो मेरे घर वालों के, मेरे बच्चों के काम बहुत अच्छे करती है। लेकिन वो जो लड़की थी जिससे मैंने शादी की थी, वो कहीं खोती जा रही है, वो बहुत कम हो गई है और वो मुझे अब कहीं नज़र नहीं आती। तो जबकि हो क्या रहा है कि मैं चाहता हूँ कि वो मेरी डार्लिंग बन के रहे। जो उन्होंने लफ्ज़ इस्तेमाल किया, उन्होंने कहा वो मेरी महबूबा बन के रहे। मैं चाहता हूँ कि वो हर वक्त तैयार हो, हर वक्त अच्छी हो, और कम से कम हर वक्त ना सही, जब मैं ऑफ़िस से आऊँ तो वो अच्छी लग रही हो। और क्योंकि ऑफ़िस मेरा, वो एक मल्टीनेशनल में काम करते हैं, तो उनका कहना ये है कि मेरे साथ सारा दिन आस-पास जो है ना बहुत तैयार और बहुत अच्छी, बहुत तैयार ख़वातीन होती हैं, तो ये क्यों नहीं वैसी रहती? तो मैं चाहता हूँ कि ये भी वैसी ही रहे। और जब कभी मैंने अपनी बीवी से इस किस्म की डिस्कशन की कि भई इस तरह के कपड़े लो, इस तरह की चीज़ें लो, और तुम ऐसा क्यों नहीं रहती हो, या मैंने कभी किसी ऑफ़िस की कुलीग की तस्वीर दिखाई, किसी फंक्शन की तस्वीर दिखाई, ऑफ़िस की पार्टी की तस्वीर दिखाई कि भई ये देखो, ये तुम्हारी ऐज की हैं या तुमसे भी कम उम्र है, तो मेरी मेरी बीवी जो है वो ना सिर्फ गुस्सा कर गई बल्कि कई दिनों तक मुझसे उसने बात नहीं की। तो मैंने ऐसा क्या गलत कह दिया? तो बात ये है भाई कि आपने गलत कुछ नहीं कहा। आपकी बात बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, ऐसा ही होना चाहिए, ऐसे ही रहना चाहिए। लेकिन मसला ये है कि जो इसमें 2-3 फैक्टर्स हैं जिसको हम अगर थोड़ा-सा समझ लें ना तो शायद आपका झगड़ा नहीं होगा बिल्कुल भी। एक फैक्टर तो ये है कि वो जो कुछ शादी से पहले रहती थी वो उसके वालिद ने उसको रखा था, अब जो वो रहती है वो आपने रखा है, ठीक? उसके वालिद ने उसको कैसा रखा था ये आपको पता होना चाहिए। उन कंडीशन, उन फैक्टर्स को ज़हन में रखिए कि जिन कंडीशन में वो पहले रहती थी और अब नहीं रहती है, कहाँ फ़र्क आया, ठीक है? जहाँ फ़र्क आया, जिस वजह से वो अपने आप से बेगानी हुई, बेज़ार हुई, अपने आप को तवज्जो नहीं दे पा रही, वक़्त की कमी है, पैसे की कमी है, या थकन है। थकन, बहरहाल देखिए, 2-3 बच्चे पैदा कर देना, आप एक छोटी-सी सोच रख लीजिए, जिस्म पे एक छोटा-सा फोड़ा हो जाए, दाना हो जाए और वो कट के निकल जाए, तो इंसान को तकलीफ़ होती है। तो इतना बड़ा इंसानी वजूद अपने अंदर पैदा करके पाल के उसको निकालना, एक औरत के जिस्म के गोश्त का टुकड़ा हो जाती है औलाद, ठीक है ना? तो ये काम बहुत थका देने वाला है, और इसको बस आप, मैं दाने से ही तशबीह दे सकती हूँ। तो इस चीज़ की अहमियत को समझें कि वो थक गई है और उसके जिस्म में खुराक की, ग़िज़ाइयत की और फ्रेशनेस की बिल्कुल कमी हो गई है, जिसकी वजह से वो फ्रेश नहीं रहती।
دوسرا فیکٹر آتا ہے پیسوں کا. والد کے ساتھ جب وہ رہتی تھی تو یقیناً اس کو پاکٹ منی ملتی ہوگی بھائیوں سے، باپ سے. مجھے نہیں پتا ان کے والد کتنے دیتے تھے یا بھائی ان کو کتنے دیتے تھے بھی کہ نہیں بھائی. لیکن بہرحال وہ ایک آزاد منش انسان تھی، آزاد زندگی تھی اس کی، اور ذمہ داریوں کا بوجھ اس پہ کم تھا. یہی وجہ ہے کہ وہ بال، ناخن، اسکن، کپڑوں، ہر چیز کا خیال رکھتی تھی، اور اسی لیے وہ آپ کو پسند بھی آئی. ٹھیک ہے، لیکن اب وہ نہیں رکھ پا رہی. کیوں؟ کیونکہ اب اس کے جو پیسے ہیں وہ خرچ ہوتے ہیں آپ پر، آپ کے گھر پر، بچوں پر، اور کہیں نہ کہیں وہ بچت کرتی ہے، کہیں نہ کہیں وہ خرچ کرتی ہے دوسروں کے اوپر، اور اس کے پاس اپنے لیے نہیں ہے. اب بہت سے لوگ کہیں گے کہ ظاہری چمک دمک اور صفائی ستھرائی اچھی لگتی ہے، اور ضروری تو نہیں کہ پیسہ انوالو ہو. تو بھائی بات یہ ہے کہ جو آفسوں میں رہ کے کما رہی ہیں وہ اپنے اوپر خرچ کر رہی ہیں، جو گھر میں رہنے والی عورتوں کو پاکٹ منی کے طور پہ نہیں دیا جاتا. بات یہ ہے کہ ایک سمپل سا فارمولا ہے کہ ہاؤس جو وائف ہوتی ہے نا، ورکنگ وومن ساری ہوتی ہیں ہمارے یہاں. جو ورکنگ وومن سمجھا جاتا ہے ان کو سمجھا جاتا ہے جو گھر سے باہر نکل کے کما رہی ہیں، جبکہ فرق صرف اتنا ہے کہ جو گھر سے باہر نکل کے کما رہی ہیں انہیں کام کرنے کے پیسے مل رہے ہیں، اور جو گھروں میں کام کرتی ہیں انہیں پیسے نہیں ملتے. جبکہ وہی کام ہم کوئی ماسی یا میڈ یا نوکرانی سے کرائیں تو اس کے وہ چارج کرتی ہے. تو اسی طرح ان کی پاکٹ منی نہیں ہوتی. اگر انہیں بھی علیحدہ سے کچھ پیسے دے دیے جائیں کہ اپنی دیکھ بھال اور اپنے کپڑے لتے کے لیے یا آرام کے لیے وہ ٹھیک ہے وہ پیسے خرچ کریں، تو یقیناً بہتری آئے گی. ٹھیک ہے، تو آپ جن خواتین کو باہر دیکھ رہے ہیں وہ آپ کے بچے نہ پیدا کر رہی ہے، نہ پال رہی ہے، نہ پوس رہی، اور اس سے ان کی اور اپنے اوپر جو کماتی ہیں اس میں سے کچھ پرسنٹیج اپنے اوپر لگاتی ہیں. یہی وجہ ہے کہ وہ اپ ڈیٹ اور اچھی نظر آتی ہیں. ٹھیک ہے، اور آپ کے گھر کے اندر جو ہے یقیناً وہ اپنے اوپر پیسے نہیں لگاتی، محنت توجہ بھی نہیں لگاتی، کیونکہ وہ سب آپ کو دے رہی ہے، آپ کے بچوں کو دے رہی ہے، آپ کے گھر کو دے رہی ہے، اور آپ کی ہر چیز کی ذمہ داری اٹھا رہی ہے جو باہر والی نہیں اٹھا رہی. تو ظاہری چمک دمک پہ نہ جائے. بات یہ ہے کہ وقت کے ساتھ ساتھ یقیناً آپ بھی بوڑھے ہوئے ہوں گے، کچھ نہ کچھ بال سفید ہوئے ہوں گے، کچھ نہ کچھ توند نکلی ہوگی، کچھ نہ کچھ جھریاں آئی ہوں گی چہرے کے اوپر. تو اپنے اوپر بھی غور کیجیے کہ آپ بھی ویسی ہی خوبصورت ہے. نہیں نا، اس نے آپ کو آپ کی ساری خامیوں کے ساتھ قبول کیا ہے اور قبول کرتی جا رہی ہے، اور کہیں کسی سے آپ کا کمپیریزن نہیں کرتی. شام کو آپ کے آنے کا انتظار کرتی ہے، جو آپ کے آفس کی خواتین نہیں کرتی. جو وہ کھانا آپ کے لیے پکا کے رکھتی ہے آپ کے کوئی آفس کی خاتون نہیں پکاتی. جو آپ کے بچے وہ پال رہی ہے وہ آپ کے آفس کی خواتین نہیں پال رہی. جو آپ کے والدین کی، آپ کے گھر کی خدمت وہ کر رہی ہے وہ کوئی نہیں کر رہی. تو اس کی ظاہری چمک دمک نہیں ہے، اس کا لیول الگ ہے. اس کی نورانیت کا، اس کی جاذبیت کا، اس کی خوبصورتی کا لیول یہ ہے کہ شاید جنت تک وہ آپ کے ساتھ ہوگی اور وہی آپ کی لائف پارٹنر ہے. تو زندگی کو چمک دمک سے ہٹ کے جینا سیکھیں. باہر والیاں پیسے خرچ کر رہی ہیں اور انہیں اس کے پیسے ملتے ہیں، جبکہ وہ کام کرے اسے پیسے نہیں ملتے. وقت اور پیسہ بہت بڑی چیز ہوتی ہے. تو اگر آپ اپنے اندر دیکھیں، اپنی تصویر کو آج کی اپنی تصویر کے ساتھ ملا کے دیکھیں، تو اگر آپ میں بھی بدلاؤ آیا ہے اور اس میں بھی بدلاؤ آیا ہے، لیکن اس بدلاؤ کے بعد آپ کی کچھ جائیدادیں بنی ہیں جو کہ آپ کے بچے ہیں، آپ کا گھر ہے، تو گرہستی ہے، تو پھر ظاہری چمک دمک کے اوپر نہ جائیے. آپ یہ دیکھیے کہ کوالٹی مٹیریل آپ کو کہاں ملا ہے. آپ کی بیوی کے اندر، جو کہ آپ کی اولاد میں ٹرانسفر ہو رہا ہے، آپ کے گھر کے سکون اور گرہستی میں ٹرانسفر ہو رہا ہے. تو باہر تو آج ایک اچھی لگی، کل دوسری، پھر تیسری. بیوی تو وقت کے ساتھ بوڑھی ہوتی جائے گی، لیکن وقت کے ساتھ صرف بیوی بوڑھی نہیں ہو رہی، آپ بھی بوڑھے ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے نا، آپ کا بھی بالوں سے سر نکلتا چلا آ رہا ہے، بال سفید ہوئے جا رہے ہیں، لیکن آپ کا وہ انتظار کرتی ہے. تو یقیناً آپ بھی اس سے ملنے کا انتظار کیا کریں، اور اس کو ویسے ہی کوشش کریں رکھنے کی جیسا کہ وہ رہتی تھی. نہیں رکھ سکتے تو پھر آپ کے اندر یہ خامی ہے کہ آپ اس کو ویسا نہیں رکھ سکتے، تو پھر اس کے اندر جو خامیاں ہیں قبول کریں. کیسا لگا آپ لوگوں کو آج کا ہمارا سیشن، صلاح مشورے کا سیشن، آؤ بات کریں سیشن وتھ سہار. اگر آپ کو اس کے اندر کچھ بھی اچھا لگا ہے، کوئی بھی اچھی بات لگی ہے، تو چینل سبسکرائب کرنا نہیں بھولیے گا. پھر یاد دلا رہی ہوں، یہ میری سپورٹ ہے اور مجھے اچھا لگے گا. اور اس ویڈیو کی تعریف میں اگر آپ کچھ لکھنا چاہیں، کچھ بھی اچھی بات کہ ہاں ہمیں یہ بات اچھی لگی، ہمارے کام کی تھی، اور مجھے امید ہے کہ اس سے بہت سارے لوگوں کو بہت ساری چیزیں زندگی کو آسان کرے، تاکہ آپ کی زندگی آسان ہو. لوگوں کو یہ فارمولا سمجھنے میں بہت آسانی ہوئی ہوگی. اپنا بہت بہت سارا خیال رکھیں، بلکہ میرے خیال ہے ایک دوسرے کا خیال رکھیں، سب صحیح ہو جائے گا. اللہ حافظ.